اللہ کا شکر ہے کہ گائیڈ لائنز کی ہم مطالبہ کر رہے تھے وہ اس وقت میرے ہاتھ میں ہے, وہ آ چکی ہے اور اس میں انہوں نے صاف لکھا ہے کہ یہاں پر 50 لوگ جو ہیں وہ جو مجلسوں میں اکٹھا ہو سکتے ہیں اور یہاں 50 تک کی اجازت دی گئی ہے. اور اس کے بعد دوسرے پہلے میں ہے کہ تعزیہ و علم کی استھاپنا اپنے اپنے گھروں میں کیے جانے پر کسی پرکار کی کوئی روک نہیں ہوگی, یہ باقاعدہ صاف طریقے سے اس میں آ گیا ہے اور اس کو سب تمام جتنے بھی ضلع ادھیکاری ہیں سب تک انہوں نے بھیجنے کا آرڈر کر دیا ہے. یہ اب امنی شخصی صاحب کی طرف سے جاری ہوا ہے جو سچیو ہے, لہٰذا اس پہ ہمارے دنیش شرما صاحب نے بھی ہمارے اس پہ بالکل بہت مدد کی انہوں نے, اور آگے بھی انہوں نے کہا ہے کہ وہ جو بھی پریشانی ہوگی جب تو مدد کریں گے. تو ہم خاص طور پر دنیش شرما صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اس مجھے معلوم ہے کہ اونیش وسیع صاحب کیونکہ لکھنؤ میں اویلیبل نہیں تھے, اس لیے آنے میں گائیڈ لائن متاثر ہو گئی, اس کی وجہ سے مجھے وہ اظہار کرنا پڑ گیا, لیکن اب وہ لکھنؤ میں آتے ہی انہوں نے اس کو جاری کر دیا ہے. لہٰذا ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں اور ہمیں امید ہے کہ ہمارے ساتھ اس گورنمنٹ انصاف ہوتا رہے گا, اور کیونکہ اس سے پہلے گورنمنٹ نے ہمارے ساتھ بڑی نئے ساتھیاں کی ہیں, اور ہر گورنمنٹ یاد رکھے کہ ہم نہ منسٹرشپ مانگتے ہیں نہ اور کوئی چیز مانگتے ہیں, بس ہم شیو کی ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ اداداری ہماری صحیح طریقے سے ہو, جو گورنمنٹ پہ اداداری بالکل صحیح طریقے سے ہماری جو ہے انجام دے دے گی ہم شیعہ اسی کے ساتھ. زیادہ ہمارے بی جے پی گورنمنٹ سے خاص طور پہ گزارش ہے کہ وہ اداداری کے سلسلے میں جو ہے ہمارا بھرپور ساتھ دیں, اور یہ جو اگر کوئی اگر جھنڈا کالا لگانا چاہتے ہیں اپنے گھر کے اوپر یا اس طرح سے تو بھی روزگار روکا جائے, اسی طرح سے تازی وغیرہ بھی جو اگر کوئی اپنے دکان سے لا رہا ہے تو اس پر بھی کوئی کسی قسم کی آپتی نہیں ہونا چاہیے, اور اگر کیونکہ رداری ہماری روح ہے, ہماری جان ہے, ہماری آتما ہے, ہماری اسپرٹ ہے, اور یہ اگر ہے تو ہم زندہ ہیں, اور یہ اگر نہیں ہے تو ہم زندہ سے نہیں سمجھیں گے. لہٰذا ہم ہر اس خوبصورت کے ساتھ ہیں تو ہماری رداری میں ہمارا ساتھ چلے گی. لہٰذا اس وقت ہم یوگی جی نے بھی اس سلسلے میں فوراً آرڈر جاری کیا, اور اسی آرڈر کے اوپر پھر ہمارا اویناش شخصی صاحب نے جو ہے اس پر یہاں پر اپنا شاہراہ آدیش جاری کیا. لہٰذا ان کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں, اور دنیش شرما صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. ہمارے شبیل ہمارے امین شمسی صاحب جو ہیں وہ بھی اس سلسلے بہت زیادہ کارگرت رہے, اور انہوں نے بھی اس سلسلے بہت دور دور کی, اور لہٰذا ہم ان کے لیے بھی دعا وہ ہیں ہمارے چھوٹے ہیں, لہٰذا ہم ان کی دعا کرتے ہیں ان کو اللہ کی طرف سے مولا کی طرف سے ان محنتوں کا شرا محمد بحق محمد علی محمد علیہ السلام. لہٰذا کل کا اعلان جو ہے وہ ختم کیا جاتا ہے, کل انشاءاللہ امام باڑہ فرماد میں 10:30 بجے 7 بجے ہوتی ہے, انشاءاللہ کل مجلس منعقد ہوگی ان شاء اللہ.